औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, मेरे काश्तकार भाइयों अस्सलाम वालेकुम। मेरे काश्तकार भाइयों और मेरे मुल्क पाकिस्तान के वासियों, आज जिस इशू पे मैं आपके साथ बात करना चाह रहा हूँ या जिस मौजू पे मैं गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ, वो कुछ ऐसा मौजू है जिसमें मैं एडवांस अपने नाज़रीन से माज़रत खा हूँ कि शायद कुछ लोगों को या मेरे रवैये के अंदर कोई तल्खी आ जाए, क्योंकि ये बात ऐसी है जिससे मैं डायरेक्टली मुझे ज़ाती तौर पर तकलीफ़ हुई है और मेरे किसान भाइयों को उन अल्फाज से ज़ाती तौर पर तकलीफ़ हुई है। तो इसलिए मैं एडवांस में उस पर माज़रत खाऊँ कि अगर कहीं पे मेरे रवैये के अंदर कोई तल्खी नज़र आ जाए। तो जिस टॉपिक पे मैं आज बात कर रहा हूँ, इसमें सोशल मीडिया पे पहले भी हम बात करते रहे हैं और जब से ये वाक़या हुआ है तब से हम अपने वज़ीर आला पंजाब मैडम साहबा से ये तवक्को कर रहे थे कि शायद उन्हें किसी वक्त इस बात का एहसास हो जाए कि मेरे मुंह से वो निकले हुए अल्फाज कि जिसके अंदर किसान को माफिया कहा गया था, उससे किसानों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँची है। वैसे तो जब से इनकी हुकूमत आई है तब से इनके जितने भी इक़दामात हैं, चाहे ये जितने मर्जी वहाँ पे बयानिए बनाते रहें, जितने मर्जी नारे लगाते रहें कि जी हमने किसानों के घरों के अंदर खुशहाली लेके आ गए, लेकिन इनके इक़दामात की वजह से किसान को नुकसान ही पहुँचा है। लेकिन अब तो एक हद ही हो गई है कि जो अब किसानों के मुतल्लिक़ अल्फाज इस्तेमाल किए गए, शायद ये किसानों के लिए भी नाकाबिले बर्दाश्त हैं और मेरे लिए तो बिल्कुल ही नाकाबिले बर्दाश्त हैं कि किसान को माफिया तक कह दिया गया। वो किसान जो मुल्क की फूड सिक्योरिटी के ज़ामन है, जो किसान दिन रात मेहनत करके इस मुल्क में बसने वाले लोगों के लिए खुराक का बंदोबस्त कर रहे हैं। तो मैडम साहबा, आपको एक लम्हे के लिए भी इस बात का ख्याल नहीं है कि आपने दिन रात मेहनत करने वाले लोगों को, मुल्क की तकदीर बदलने वाले लोगों को आपने माफिया कह दिया। और मुझे हैरत हुई और अब तक मैं उस हैरत में मुब्तला हूँ कि हमारे वज़ीर ज़राअत पंजाब जो खुद भी किसान हैं, खुद भी काश्तकार हैं और जो किसानों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऐवान में बैठे हुए हैं, उनको वजारत ऐसी मिली हुई है कि जिसमें उन्होंने किसानों की फलाह के लिए काम करना था। उन्होंने भी एक लम्हे के लिए मैडम साहबा को ये ब्रीफ नहीं किया कि आपके मुंह से या आपकी ज़ुबान से निकले हुए अल्फाज ने किसानों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँचाई है। किसान बहुत ज़्यादा इस पे हर्ट हुए हैं। तो आप कम अज़ कम इतने दिन गुजरने के बावजूद हमने सोशल मीडिया पे इस पर एक बड़ी कैंपेन चलाई, एक बड़ी मुहिम चली मुख्तलिफ फोरम की तरफ से, हमारी तरफ से भी इस पर एक बड़ी मुहिम चलाई गई कि ये किसानों को माफिया कहने वाला लफ्ज़ जो है ये गलत है। किसान माफियाज नहीं है, किसान इस मुल्क की फूड सिक्योरिटी के ज़ामन है। किसान इस मुल्क के मुहब्बे वतन शहरी हैं जो मुल्क में बसने वाली 25 करोड़ आबादी के लिए खुराक फराहमी का बंदोबस्त करते हैं। और यही लोग हैं जो मेहनत करके इस मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। हमारे सेक्रेटरी ज़राअत भी खामोश हैं, हमारे वज़ीर ज़राअत भी खामोश हैं। भाई, आपको तो वहाँ इसलिए बैठाया गया है कि आप किसानों के मौक़िफ़ को हुकूमत के ऐवानों में पेश कर सकें और किसानों के लिए बेहतर मुआशी सूरत हाल पैदा कर सकें। क्या आपको इसलिए वहाँ पे बैठाया गया है कि आपके होते हुए आपके बड़े सूबे की एक वज़ीर आला मैडम साहबा, अगर ये स्लिप ऑफ टंग है तो तब भी अब तक आपको एहसास होना चाहिए था कि इसको, इन अल्फाज को आप फौरी तौर पर वापस लेती है और किसानों से माफ़ी मांगी जाती है। लेकिन अभी तक ना हमारे वज़ीर ज़राअत पंजाब को इस बात का होश है, ना हमारे सेक्रेटरी ज़राअत को इस बात का होश है। तो वो ही जाके मैडम साहबा को ये बात समझा देते कि आपने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं ये मुनासिब नहीं है, इससे किसानों को बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंची है। किसान तो आपके रवैये की वजह से, किसान तो आपके इक़दामात की वजह से पहले ही बड़ा परेशान है कि आपने इस किसान से गंदम खरीदारी का ऐलान करके आपने किसान से गंदम ना खरीदी और किसान को 1000 से 1500 रुपए तक किसान को जो उसकी कीमतें लागत थी उसमें नुकसान हुआ है। किसान को फ़ायदा पहुंचने के बजाय किसान बेचारे ने नुकसान उठाया। किसान बेचारे की, मैं इस पर चाहूँगा कि किसी और दिन इस पर एक बड़ा व्लॉग के ज़रिए इस पर एक सैर असल गुफ्तगू की जाए कि मेरे चावल के काश्तकार के साथ क्या हुआ, मेरे तिल के काश्तकार के साथ क्या हुआ। और अब ये देखें कि एक सूबा पंजाब, जिसे ज़रई सूबा कहा जाता है,
اس کا فوڈ ڈپارٹمنٹ ختم کر دیا گیا ہے، اور وہ بھی ایک نوٹیفکیشن کے ذریعے۔ اس ملک کے اندر کیا شوگر کین کا ایکٹ موجود نہیں ہے؟ کیا اس ملک کے اندر فوڈ ایکٹ موجود نہیں ہے؟ ان قوانین کے اندر ہوتے ہوئے وہ قوانین بھی اسی پارلیمنٹ نے، اسی پنجاب کی صوبائی پارلیمنٹ نے پاس کیے تھے، وہ کہیں وارد نہیں ہوئے تھے۔ ان قوانین کی موجودگی کے اندر آپ نے ایک ڈپارٹمنٹ کو ختم کر دیا، اور ختم کر کے آپ نے کسانوں کی کمر کے اندر چھرا گھونپ دیا۔ یہ کسان بیچارے جو دن رات محنت کرتے ہیں، کیا ان کا حق نہیں ہے کہ ان کو ان کے جائز حقوق دیے جائیں، یا وہ جو محنت کرتے ہیں اس کا صلہ دیا جائے؟ کبھی آپ کو یہ احساس نہیں ہوا کہ وہ یک بستہ راتوں کے اندر کسان بیچارے جو محنت کر کے غلہ اناج پیدا کر رہے ہیں، سبزیاں پیدا کر رہے ہیں، اور وہ بھی اتنے مہنگے زرعی مداخل کے ساتھ، اتنی مہنگی بجلی کے ساتھ؟ آپ کو تو ان کا شکر گزار ہونا چاہیے، آپ کو تو کسانوں کا تھینک فال ہونا چاہیے، اور آپ کیا ہے کہ آپ کسانوں کو مافیا کا نام دے رہی ہیں۔ آپ مجھے تو اس بات پہ حیرت ہوتی ہے کہ آپ نے کیسے، آپ کو زیب یہ بات کیسے دی، آپ کی زبان سے یہ الفاظ کیسے نکلے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ کسان مافیاز ہیں؟ اگر آپ سے غلطی ہوئی ہے تو اتنا وقت گزر گیا ہے، سوشل میڈیا پہ ایک بڑی کمپین آپ کے خلاف چل رہی ہے، تو آپ تک آپ کو احساس ہو جانا چاہیے۔ اور میں تو یہ خاموش اور گونگے بہرے جو ہمارے صوبائی وزیر زراعت ہیں اور سیکرٹری زراعت ہیں، کہ آپ کی زبانیں کیوں خاموش ہیں؟ آپ کو احساس نہیں ہے کہ کسانوں کو اس رویے سے تکلیف پہنچی ہے، اور کسان اس سے دل برداشتہ ہوئے ہیں؟ کسان تو پہلے گندم کے آپ کے جو گندم میں آپ نے کسانوں کے ساتھ کیا اس سے اتنے دل برداشتہ ہے کہ کسان گندم لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور چاول کے کاشتکار کے ساتھ کیا ہوا، اب آپ گنے کے کاشتکار کے ساتھ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ میں اپنے ناظرین کی سہولت کے لیے، اپنے کسانوں کی رہنمائی کے لیے، میں جو گنے کے کاشتکار کے ساتھ ہونے جا رہا ہے، جو گنے کے کاشتکار کی مشکلات بڑھنے جا رہی ہیں، میں اس پہ چاہوں گا کہ ایک بڑے ویلاگ کے ذریعے، ایک ویڈیو کے ذریعے میں آپ تک وہ بھی پورا ایک میسج پہنچاؤں۔ لیکن اس وقت تو مجھے جس بات سے سب سے زیادہ تکلیف پہنچی ہے، یا جس رویے نے مجھے سب سے زیادہ تکلیف میں مبتلا کیا، اور میں پوری کسان کمیونٹی کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ بات کر رہا ہوں کہ میڈم صاحبہ، آپ نے کسانوں کے بارے میں جو مافیا کا لفظ استعمال کیا ہے، یہ آپ کے عملی اقدامات سے میچ نہیں کر رہا۔ ایک طرف تو آپ کسانوں کے لیے پنجاب کسان کارڈ جیسی سہولتیں کا لے کے کریڈٹ لینے کی کوشش کریں کہ آپ اس بڑے صوبے کی زراعت کے لیے بڑے اچھے اقدامات کر رہی ہیں، دوسری طرف گرین ٹریکٹر اسکیم جیسے بڑے بڑے اعلانات اور بڑے بڑے اشتہارات دے رہی ہیں، تو مافیا کے لیے تو کوئی سہولتیں نہیں ہوتی نا۔ مافیا کے لیے تو قانون حرکت میں آتا ہے، مافیا کے لیے تو یہ سہولتیں تو نہیں ہوتی ہیں۔ اگر یہ سہولتیں آپ خود دے رہی ہیں تو ایک طرف تو آپ مافیاز کو سپورٹ کر رہی ہیں، اور دوسری طرف آپ کسانوں کو بدنام کر رہی ہیں، آپ کسانوں کی دل آزاری کر رہی ہیں۔ تو میڈم صاحبہ، آپ کو اپنے الفاظ پہ غور کرنا چاہیے، اور ہمارے وزیر زراعت آپ کو بھی چپ نہیں رہنا چاہیے، ہمارے سیکرٹری زراعت صاحب آپ کو بھی چپ نہیں بیٹھنا چاہیے، آپ کو بھی جانا چاہیے کہ وقت بہت گزر گیا ہے، کسانوں کی تکلیف بڑھتی جا رہی ہے۔ کتنی کی دیر کسان مافیا کا یہ ٹیگ لے کے جئیں گے؟ کتنی کی دیر ہم یہ تکلیف برداشت کریں گے؟ ہم اس بڑے صوبے کے رہنے والے ہیں، ہم یہ بڑا صوبہ جو ہے اس کے اندر ایک زراعت کا ایک بڑا حصہ ہے۔ میڈم صاحبہ، آپ یہ بھی سن لیں کہ اس ملک کی مجموعی قومی آمدن کے اندر جن کو آپ مافیاز کہہ رہی ہیں، یہ 21% ان کا شیئر ہے، یہ اس صوبے کے سب سے بڑے خریدار ہیں۔ آج کسان اگر زراعت کو چھوڑ دیں تو اس پورے ملک کے اندر بسنے والی 25 کروڑ آبادی کی خوراک کی ضروریات کون پوری کرے گا؟ دوسری طرف میرا آپ ہی سے یہ سوال ہے میڈم صاحبہ کہ کیا آپ کے چچا نے جو اقدامات کیے تھے اس ملک کی فوڈ سیکیورٹی کو مضبوط بنانے کے لیے، آپ کے چچا نے یہاں پہ 3 سال کے اسٹریٹجک ریزرو مینٹین کیے تھے، کسانوں کو 1400 ارب کا ایک زرعی پیکج دیا تھا، تو کیا انہوں نے مافیاز کو سپورٹ کیا تھا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں، ان کے دل کے اندر درد تھا، انہوں نے کسان کو سپورٹ کیا تھا۔ آپ کے والد بھی بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں، ان کے دور کے اندر بھی کسانوں کے لیے سہولیات فراہم کی گئی، تو کیا وہ غلط کرتے رہے؟ تو پھر تو آپ کو ان کے خلاف بھی کارروائی کرنی چاہیے، آپ کو ان کے خلاف بھی ایکشن لینے چاہیے، اور آپ کو خود اپنے خلاف بھی ایکشن لینا چاہیے کہ ایک طرف آپ پنجاب کسان کارڈ اور گرین ٹریکٹر اسکیم اور دیگر اسکیموں کے ذریعے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم زراعت کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مافیاز ہیں۔
تو مافیاز کو سپورٹ نہیں کیا جاتا۔ میڈم صاحبہ آپ غلط ہیں، آپ کو اس بات کا ادراک کر لینا چاہیے کہ آپ غلط ہیں، لیکن صرف یہ احساس ہونے کے باوجود ابھی تک آپ نے کسانوں سے معافی نہیں مانگی تو یہ اس سے بڑا غلط اقدام ہے۔ یہ کسان برداشت نہیں کریں گے۔ ہم غیرت مند لوگ ہیں، یہ پنجاب کے باسی جو لوگ ہیں یہ اپنی پگ کے لیے لڑ مر جاتے ہیں، تو اب ایک طرف ہمیں مافیا کا ہمیں گالی نکال رہی ہیں، ہمیں غلط قرار دے رہی ہیں کہ یہ مافیا یہ لوٹ مار کرتی ہیں۔ اگر آپ کی تقریر کے دوران تقریر کے اندر جذباتی ہوئے الفاظ بندہ ایسے بول جاتا ہے، آپ کو اگر احساس ہو گیا ہے تو آپ اپنی غلطی کو کم از کم تسلیم کریں اور کسی بڑے فورم پہ آ کے کسانوں سے معافی مانگیں۔ آپ کا معافی نہ مانگنے کا عمل جو ہے یہ کسانوں کو یہ باور کرا رہا ہے کہ آپ نے جو کچھ کہا سوچ سمجھ کے کہا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے الفاظ واپس نہ لے کر کسانوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کر رہی ہیں۔ کسان آپ اس معافی کے ٹیگ کے ساتھ آپ کی حکومت کو سپورٹ نہیں کر سکتے۔ کسان جو ہے وہ متحد ہیں اور کسان اپنے ساتھ یہ مافیا کا ٹیگ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ کسان دیکھیں آپ کی حکومت کے ہوتے ہوئے مہنگی کھادیں خرید رہے ہیں، کسان آپ کی جس کو آپ کسان دوست حکومت کہتی ہیں وہ تو کسان دشمنی پہ اتری ہوئی ہے۔ آپ کے تمام اقدامات ہیں وہ کسان دشمنی پہ مبنی ہیں۔ آپ کے دور کے اندر ہم سے گندم نہیں خریدی گئی، آپ کے دور کے اندر ہماری چاول کی فصل تباہ ہوئی، آپ کی زبان سے ایک لفظ تک نہیں نکلا کہ یہ میرے کسان کو جو سپورٹ کیا جانا چاہیے، میرے کسان کے لیے کسی پیکج کا اناؤنس ہوتا۔ آپ نے فوڈ ڈپارٹمنٹ کو ختم کیا، آپ نے شوگر ملوں کو کہا کہ جی آپ کا پورا سسٹم ہم ڈی ریگولیٹ کر رہے ہیں، آپ جیسے چاہیں کسان سے گنا خریدیں، آپ جیسے چاہیں کسان کے ساتھ آپ سلوک کریں۔ آپ نے پورا ڈپارٹمنٹ قوانین کے ہوتے ہوئے، کیا وہ قوانین اس پنجاب کی پارلیمنٹ نے اسمبلی نے یا اس پارلیمنٹ نے منظور نہیں کیے تھے؟ شوگر کین ایکٹ کیا اس اسمبلی کا منظور شدہ قانون نہیں ہے؟ کیا یہ فوڈ گرین ایکٹ جو ہے اس اسمبلی کا منظور شدہ قانون نہیں ہے؟ اس قانون کی شکیں بھی آج موجود ہیں، وہ قوانین بھی موجود ہیں۔ کیا اسی اسمبلی کے پاس کیے ہوئے قوانین کی آپ خلاف ورزی کریں گی تو وہ قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ آپ ایک طرف کسانوں کو مافیا کہتی ہیں اور آپ کسانوں کو بدنام کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور دوسری طرف قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ میں اپنی اعلیٰ عدلیہ سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ اس پہ سو موٹو ایکشن لیا جائے اور یہ دیکھا جائے کہ کسان کیسے مافیاز ہیں۔ کسان بیچارہ تو مر رہا ہے، اپنے جانور بیچ کے اپنی زمینیں بیچ کے وہ گزارا کر رہا ہے۔ مافیا تو وہ ہیں جو کسان کی زمینوں پہ بڑے بڑے بلڈنگز بنا رہے ہیں، جو کسان کی زمینوں کو زرعی رقبے کو ختم کرنے اور رہائشی کالونیاں بلا ضرورت بنی جا رہی ہیں، ان مافیاز کے خلاف ایکشن نہیں اور کسان مافیا ہو گیا۔ تو میں اپنے اس ویلاگ کے توسط سے ایک دفعہ پھر میڈم صاحبہ کہ آپ اپنے رویے پہ احساس کریں، آپ کے منہ سے پھول نہیں نکلے، آپ کے منہ سے نکلنے والے الفاظ نے کسانوں کو بہت تکلیف پہنچائی ہے۔ کسانوں کے جو پہلے سے درد میں مبتلا تھے آپ کے اقدامات کی وجہ سے ان کے درد کے اندر اضافہ کیا ہے۔ تو میڈم صاحبہ آپ نے یہ جو مافیا کا لفظ استعمال کیا اس کو پھر فور واپس لیں، اور میں اپنے وزیر زراعت پنجاب اور اپنے سیکرٹری زراعت پنجاب سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ آپ کو چپ رہنے کی تنخواہ نہیں ملتی، آپ اس صوبے کے کسانوں کے ترجمان کے طور پر وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو بھی اپنی زبان سے الفاظ نکالنے چاہیے اور وہاں جا کے بریفنگ دینی چاہیے کہ یہ مافیاز نہیں ہے، یہ اس ملک کی فوڈ سیکیورٹی کے ضامن لوگ ہیں، یہ اس ملک کی تقدیر بدلنے والے لوگ ہیں، یہ دن رات محنت کرتے ہیں۔ تو ان کی محنت کی وجہ سے میڈم صاحبہ آپ اور آپ کے کیبنٹ کے ممبران، آپ کے اسمبلی کے ممبران اور اس صوبے میں بسنے والے لوگ اور پورے ملک میں بسنے والے لوگ جو ہے وہ خوراک کھاتے ہیں۔ یہ پورا صوبہ پنجاب ہی ہے، باقی سندھ بھی خوراک پیدا کرتا ہے، کے پی کے بھی کرتا ہے، بلوچستان بھی کرتا ہے، لیکن یہ چونکہ اس کے پاس زرعی رقبہ بھی زیادہ ہے اور یہاں کا کسان پروگریسو بھی ہے، سب سے زیادہ خوراک پیدا کرنے والا یہ صوبہ ہے۔ اور میڈم صاحبہ آج بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ آپ کو بریف کرنے والے لوگ کون ہیں۔ آپ کو اپنے دائیں بائیں اس چیک کر لینا چاہیے۔ اگر آپ نے یہ سوچ سمجھ کے کیا تو بہت غلط کیا ہے، اگر آپ سے یہ بائی چانس ہوا ہے تو آپ کو یہ اپنے الفاظ واپس لینے چاہیے اور کسان کمیونٹی جو ہے اس کو سلام کسان کا نعرہ لگانا چاہیے، نہ کہ ان کو یہ مافیاز کا لفظ ان کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ اور میں اپنے کسان بھائیوں سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ جب تک
हमारी पंजाब हुकूमत जो है वो ये माफिया का लफ्ज़ किसानों के बारे में वापस नहीं लेते तो हमें ये जितने भी इक़दाम कर रहे हैं, हमें कोई किसान कार्ड नहीं चाहिए, हमने अपनी किसी ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के अंदर हिस्सा नहीं लेना। हम भूखे रह लेंगे लेकिन हम अपने आप को माफिया नहीं कहलवाएंगे। ये हमें किसी सूरत बर्दाश्त नहीं है। ये माफिया का लफ्ज़ हमें बड़ा तकलीफ देता है, ये किसी सूरत हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर इसके बावजूद भी, हमारे आज की 20 लाख के बावजूद भी ये नहीं लेते तो तमाम किसान मुत्तहिद हैं। ये मैं अकेला नहीं बोल रहा, ये पूरे किसानों की नुमाइंदगी बोल रही है। ये किसान कम्युनिटी की आवाज़ है कि हमें माफिया का लफ्ज़, माफिया का टैग हमें किसी सूरत कबूल नहीं है। हम मेहनत का लोग हैं, मेहनत करके खुद भी खाते हैं और आपको भी खिलाते हैं। इस मुल्क की GDP के अंदर, इस मुल्क की मजमूई कौमी आमदन के अंदर हमारा शेयर 21% है और हम एक बड़ा शेयर होल्डर होने के नाते हमें सहूलियत कहाँ में मिल रही है? क्या हमारे पास कुछ सेहत की सहूलत है? क्या हमारे बच्चों के पास, देहात में बसने वाले लोगों के पास बुनियादी तालीम की सहूलियात हैं? हमें तो कुछ भी नहीं मिल रहा। हम तो इस मुल्क को कमा के दे रहे हैं और उल्टा हमें ये अल्फाज सुनने को मिलते हैं कि जी हम माफियाज हैं। तो मैं ये आपसे गुजारिश करता हूँ कि किसानों को मजबूर ना करें कि वो अपने नाम के साथ माफिया का टैग लेके आपकी हुकूमत के खिलाफ को बड़े किसी एजुकेशन में मजबूर हो जाएं। तो आपको फौरी तौर पर आपने ये जो गलत किया है, अपने गलत किए, बड़े आदमी की निशानी होती है कि अपने किए हुए, गलत किए हुए को वो फौरी वापस ले जाए। और मैं फिर एक दफ़ा ये कहूँगा कि वज़ीरे जो हमारे ज़राअत पंजाब है, आप तो खुद जिम्मेदार हैं। आप, मुझे तो आप पे हैरत होती है और आपको पता नहीं क्यों शर्मिंदगी महसूस नहीं हो रही है कि आप इस बड़े टैग के साथ उसी हुकूमत में वो वज़ीर-ए-ज़ात भी बने बैठे हैं और ख़ुद को अपने काश्तकार भी कहते हैं और ज़िम्मेदार भी कहते हैं। और हमारे सेक्रेटरी साहब वैसे भी कहते हैं कि मैं भी ज़िम्मेदार हूँ, मेरा बाप भी ज़िम्मेदार था। तो क्या आपके बाप ने आपको इसलिए पढ़ाया लिखाया कि जी आप अपने बाप को भी ये गाली दिलवाए कि वो भी माफिया थे, आप भी माफिया और पूरे किसान माफिया हैं? आप वहाँ पे किसानों के हकूक़ के तर्जुमान के तौर पर बैठे हुए हैं। आपको भी फौरी तौर पर इसका एतराफ़ करना चाहिए। और हमने भी पंजाब हुकूमत पे इस पर लेटर भी जारी किया है और इसको हम शदीद अल्फाज में इसकी मज़म्मत करते हैं। ये मैडम साहबा, आपने ये किसानों को जो माफिया का लफ्ज़ खिताब दिया है, ये फिर फौर वापस ले, नहीं तो किसान जो है वो एहतजाज पे मजबूर होंगे। फिर किसान हर लेवल पे आपकी तमाम सरगर्मियों का बायकाट करेंगे। और मैं अपने किसान भाइयों से भी ये गुजारिश करूँगा कि जो सोशल मीडिया की सहूलतें आपके पास दस्तियाब हैं, जहाँ जहाँ आपकी आवाज़ पहुँच सकती है, मीडिया के तवज्जुह से आप इसकी पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत करें। हम माफियाज नहीं हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ, हम माफियाज नहीं हैं। हम इस मुल्क की फूड सिक्योरिटी के ज़ामन लोग हैं, हम इस मुल्क की तकदीर बदलने वाले लोग हैं, हम मेहनत कश लोग हैं, हम माफियाज नहीं हैं। माफियाज जो हैं वो आपको भी पता है और सारी दुनिया को पता है कि माफियाज कौन है। किसान मेहनत करके आपको, आपके बच्चों को और पूरे मुल्क को नवाला कराते हैं। मैडम साहबा, आपको ज़रा बार भी इस बात का एहसास नहीं हुआ कि जब आप नवाला खा रही होती हैं तो उसके पीछे किसान की कितनी मेहनत शामिल होती है? और मेरे वज़ीर-ए-ज़राअत पंजाब और मेरे सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब, आपको भी इस बात का ख्याल नहीं आया और आपको भी एहसास नहीं और अभी तक शर्मिंदगी महसूस नहीं कर रहे कि जी कम अज़ कम आपकी तरफ से ही इस पर कोई आ जाता कि जी किसानों के बारे में ये जो अल्फाज लिए गए हैं, ये माफिया का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, हमसे गलती हो गई है, हम अपने इसको वापस लेते हैं। लेकिन आपके वापस ना लेने का अमल ये साबित कर रहा है कि आपने जो कुछ किया था जानबूझकर किया था और गलत किया है। ये कोई बर्दाश्त करने वाली चीज़ नहीं है। तो मैं अपने तमाम बासर हलकों से भी ये गुजारिश करता हूँ कि एक तरफ तो आप इस मुल्क की ज़राअत को बेहतरी की तरफ परवान चढ़ाने के लिए जो आपकी कोशिश और एफर्ट है, अच्छी एफर्ट है कि क्योंकि हम सारा मुल्क ये समझता है कि इस मुल्क की तरक्की जो है वो ज़राअत की तरक्की के अंदर पनाह है और वाकई इस मुल्क की ज़राअत की तरक्की इस मुल्क की तकदीर बदल सकती है। तो आप एक तरफ किसान जो है इस मुल्क की तकदीर बदलने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है और दूसरी तरफ उसको माफिया के टैग मिल रहे हैं। इस माफिया के टैग के साथ हम नहीं ज़राअत कर सकते, इसको फिर फौर वापस होना चाहिए और अपने तमाम जो हमारे बासर तबकात हैं,
ہمارے ملک کے جتنے بااختیار ادارے ہیں میری ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ یہ مافیا کا لفظ پھر فور واپس کروایا جائے. کسان اس کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. اور میں کسانوں پہ یہ بھی گزارش کروں گا کہ اس وقت ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے، شاید کسی وقت نہیں تھی. آپ بھی متحد ہو کر اس بڑی کمپین کا ایک حصہ بنیں اور آپ بھی اس مافیا کے لفظ کو کسی صورت برداشت نہ کریں. آپ کے جتنے پارلیمانی لیڈرز، آپ کے صوبائی ممبران اسمبلی ہیں، آپ کے قومی ممبران اسمبلی ہیں، سب کے دروازوں پہ جا کے دستک دیں کہ ہم مافیاز نہیں ہیں، آپ بھی ہمارا حصہ ہیں، آپ بھی مافیاز نہیں ہیں. آپ مافیا کا ٹیگ لے کے زندہ رہ سکتے ہیں، ہم اپنے مافیا کے ٹیگ کے ساتھ ہم زندگی نہیں گزار سکتے. ہم یہ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی ہمیں مافیا کہے. یہ مافیا کا لفظ واپس ہونا چاہیے، اور جب تک کریں. اور یہ جو آپ محکمے ختم کر رہی ہیں، یہ تو آپ کے چچا نے کیا کیا تھا. انہوں نے زراعت کے لیے دن رات کوششیں کی تھی. آپ کے والد صاحب نے کیا تھا. آپ کو تو ان کے خلاف بھی ایکشن لینا چاہیے. اگر یہ ڈپارٹمنٹ اتنے ہی اس ملک کی دشمنی تھے، اس بڑے صوبے کے اندر جس کو اس ملک کو زرعی ملک کہا جاتا ہے، اس صوبہ پنجاب کو زرعی صوبہ کہا جاتا ہے، اور وہاں فوڈ ڈپارٹمنٹ نہ ہو تو کتنی بڑی حیرت ہوگی. تو یہ اس پہ بھی ایک بڑے علاقے کے لیے ہم دوبارہ گفتگو کریں گے. آج صرف ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہ مافیا کا لفظ اگر واپس نہیں ہوتا تو ہم اس کی مذمت کرتے رہیں گے. شکریہ.